السلام علیکم، میں ڈاکٹر عبد الرحیم۔ آج ہم ایم وی فٹ پبلک فارما کیپسول کے بارے میں بتائیں گے جو مردانہ کمزوری کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ صحیح سختی نہیں آ رہی، خواہش کم ہو رہی ہے، اگر آپ کی شادی نزدیک ہے، جوانی میں کی گئی غلطیوں کی وجہ سے آپ کو ٹینشن ہے کہ شادی کے بعد ہم کام نہیں کر سکتے، تو بلا جھجھک شادی سے ایک ماہ پہلے روزانہ ایک کیپسول دودھ کے ساتھ استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ یہ کیپسول شادی شدہ افراد بھی استعمال کر سکتے ہیں، 18 سال سے لے کر 50 سال کی عمر تک اس کیپسول کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ایک ہومیوپیتھک پروڈکٹ ہے، اس لیے اس کو بغیر کسی ٹینشن کے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔